खुशनूरी रब ज़ुलजलाल, बराए खुशनूरी मोहम्मद व आले मोहम्मद, बराए खुशनूरी भी फातिमा ज़हरा ख़ानदान ज़हरा जमीयत शुहदाए करबला गाज़ी और क़ब्र अब्बास, शहज़ादी ज़ैनब, शहज़ादी उम्मे कुलसूम, शहज़ादी सकीना बीबियान करबला, औलिया किराम खुसूसन ख्वाजा अजमेर हज़रत उस्मान मरवज़ी लाल शाहबाज कलंदर अब्दुल्ला शाहबाज़ी अब्दुल्ला शाह साहबी बीबी पाक दामन सलाम अलैहा बावज़ सलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अली हैदर भाई पप्पा और मीर बरकत मौसवी साहब का और अपने बाकर भाई फ़हीम भाई और तमाम हैदराबाद के नौजवान ख़वातीन व हज़रात ने मिलकर इस बज़्म को सजाया है। और दर हकीकत जो भी अपना वतन छोड़ के आए हैं तो वो अपने वतन को बहुत मिस करते हैं, और ये महफिलें हैं जहाँ पे आके हम दुनिया का हर गम हर टेंशन भूल जाते हैं। और मैं खुशनसीब हूँ जनाब मोहतरम जावेद भाई माशाल्लाह आए हुए, और हमारे पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ऑस्ट्रेलिया और आलमदार के रूह रवां जनाब राना साहब भी, और उनके मेरे बुजुर्ग भी तशरीफ रखते हैं माशाल्लाह। और सबके लिए मैं दुआ करूँ, जैसे कि मेरा एक अंदाज़ है कि मैं सबसे पहले मौला हुसैन का जो वजीफ़ा था ना वो करता हूँ। यानी मौला हुसैन का क्या वजीफ़ा था, हम सब हुसैन हुसैन करते हैं ना। अभी मेहदी भाई ने क्या खूबसूरत पढ़ा, मेलबर्न से जनाब मीसा भाई मेहदी भाई भी आए, कमाल किए, सब ने पढ़ा माशाल्लाह, और कौसर भाई ने भी, और आज़म भाई जैन मियाँ सब ने बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। मैं भी जैसे दारुशफ़ा में आके लूटते पीटते पढ़ते पढ़ते नौखान बन गया। मुझे नहीं पता था कि 4 आदमियों में अल्लाह मियाँ इतना मशहूर कर देगा। ये तो बड़ी देर में पता चला कि आपका नाम तो हैदराबाद तक पहुँच गया, इंडिया। मैंने कहा माशाल्लाह, वो तो इज़्ज़त तशाल्लाह जिसे इज़्ज़त देनी चाहिए, मेरे कोई वो नहीं। आइए मैं मौला हुसैन का वजीफ़ा करता हूँ, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरी बीवी सरकार ये वजीफ़ा इन महफिलों को सुनना चाहती है। क्या है? हज़रत कैस जंगीपुरी की ज़मीन है, डॉक्टर कलबे सादिक साहब ने तस्सीफ फरमाई, और मौलाना हसन इमदाद का कलाम पढ़ रहा हूँ। इसको नुसरत फ़तेह अली ने भी पढ़ा, मगर मैं यहाँ असले कलाम पढ़ रहा हूँ। जो असले कलाम है, यही मेरी एज होगी तकरीबन कोई 20 साल 25 साल, जब फर्स्ट टाइम पढ़ा, आज फिर दिल कर रहा है पढ़ने का। नारे सलावत। चांद तारों की शाने जमाली में तू, चांद तारों की शाने जमाली में तू, सब्ज पत्तों में फूलों की लाली में तू, सब्ज पत्तों में फूलों की लाली में तू, होशे होशे में तू, बाली बाली में तू, टहनी टहनी में तू, डाली डाली में तू, बूटे बूटे में गुल, बूटे बूटे में गुल, गुल में बू बू में तू। ये नुसरत फ़तेह अली का भी सुना है, लेकिन असले कलाम पेश कर रहा हूँ, जरा मिसरे देखिएगा। अपने अल्लाह से मुखातिब होकर के कह रहा हूँ, मेरे अल्लाह
यूं तो हर एक नबी तुझसे मंसूब है कि तेरा भेजा हुआ है बहुत खूब है। हम अगर उनमें एक तेरा महबूब है, हम अगर उनमें एक तेरा महबूब है, जिसकी हर एक अदा तुझको मरगूब है। तेरा महबूब वो, तेरा महबूब वो, उसका महबूब तू। अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, बोलो अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू। कि रात की तन्हाई तारीकी अपने बिस्तर पे लेट के इंसान क्या क्या सोचता है। मेरे अल्लाह इतनी बड़ी कायनात, क्या मरीज, क्या वीनस, ये मोबाइल सेट, अजब अजब चीजें, तो तू है क्या कि दखल मुमकिन नहीं तेरे असरार में, दखल मुमकिन नहीं तेरे असरार में। किसको यारा भला तेरी सरकार में, किसको यारा भला तेरी सरकार में। उसने यूसुफ सा बिक जाए बाजार में, उसने यूसुफ सा बिक जाए बाजार में। और नफ्से नबी, और नफ्से नबी का खरीदार तू। अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू। वजीफा शेख साहब सुनिएगा। अल्लाहू अल्लाहू, ऐ रसूल कुछ ना बनाता अगर तुझे ना बनाता। तो एक ख्याल आया फकीर को कि एक चीज की शायद कमी रह गई। वो क्या था कि दीद किसको मयस्सर तेरी जात की। किसने देखा मेरे अल्लाह को? अब मैं मकसद पे आ रहा हूँ, सिर्फ 3 शेर बंद सुन लीजिए कि दीद किसको मयस्सर तेरी जात की। लाख मूसा ने तुझसे मुनाजात की, लाख मूसा ने तुझसे मुनाजात की, फिर भी तूने ना उनसे मुलाकात की। छुप के पर्दे में की जब कभी बात की, और मोहम्मद से की, और मोहम्मद से की तू बतू। अब यहाँ शेख साहब अपना अकीदा पेश कर रहा हूँ कि अभी महराज अभी गुजरी है और मोहम्मद से की दूबदू तो गुफ्तगू कब खुदाई के लहजे में थी। गुफ्तगू कब, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अभी मेलबर्न वाले उठ के नारा लगाएंगे जो मैं कहने वाला हूँ कि गुफ्तगू कब खुदाई के लहजे में थी, कब तकब्बुर बड़ाई, बड़ाई तो उसी को जेब देती है ना, कि कब तकब्बुर बड़ाई के लहजे में थी, कब तकब्बुर बड़ाई के लहजे में थी, कब भला किबरियाई के लहजे में थी। या तो हर बात भाई के लहजे,
जैसे मेलबर्न से आप चलो और यहाँ 20-25 दिन रहो और फिर कोई मेलबर्न का मिल जाए, या सिडनी में अचानक कोई डाबो में रहता है, वहां कोई अपना हैदराबादी मिल जाए, उथे कोई राणा मिल जाए, उथे कोई अपने पिंड का कोई बरावा मिल जाए, कोई बिरादरी का मिल जाए, तो अजीब बात होती ना सरकार। तो वही चीज पेश कर रहा हूँ, उखुवत, बच्चों को बता रहा हूँ, उखुवत का मतलब होता है भाईचारा, जो हम लोग एक दूसरे से रखते हैं। अब मैं पेश कर रहा हूँ, कब भला किबरियाई के लहजे में थी, कब तकब्बुर बड़ाई के लहजे में थी, या तो हर बात भाई के लहजे में थी। आ रही थी नबी को उखुवत की भूख, आ रही थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उखुवत की भाईचारे, कोई भाई जैसी आवाज कि थी मोहम्मद को हैरत, ये क्या राज है, थी मोहम्मद को हैरत, ये क्या राज है, यहाँ तो कोई न यार और न दमसाज है। क्या बोल गया, ये क्या राज है, या तो कोई न यार और न दमसाज है। अब एक्साइटमेंट बढ़ती है, जैसे वीराने में चुपके से बाहर आना, जैसे बीमार को बेवजह करार आना। फैज अहमद फैज, या तो कोई न यार और न दमसाज है, फिर ये है कौन, ये किसकी आवाज है, फिर ये है कौन, ये किसकी आवाज है, ये तो कुछ मेरे भाई का अंदाज है, ये तो कुछ जितनी देर आपके चेहरे मुझे नजर आए इस तरीके के, मेरी आंखें मेलबर्न वालों पे गड़ी हुई है क्योंकि थके भी आ रहे हैं, लेकिन बहरहाल जब तक आप तवाना है सबको ये भी तवाना है माशाल्लाह। क्या जुमला है कि फिर ये है कौन, मिसरा सुनिएगा, ये किसकी आवाज है, ये तो कुछ मेरे भाई का अंदाज है। ऐ खुदा सच है क्या, ऐ खुदा सच है क्या, ये अली है कि तू
چاہنے والے وہ ہندو برہمن دیکھ لو یا دنیا میں کر دو، کہاں نہیں ہو رہا. اب آخری منصور لیجیے کہ جن کو اپنے کیا مصرے ہیں. دیکھیے تورا کا بھی ایک معیار ہوتا ہے. اب سنا کہ جن کو اپنے بزرگوں سے پستی ملی، جن کو اپنے، اب بیٹھ سنیے گا، جن کو اپنے بزرگوں سے پستی ملی، علم و عرفان کی فاقہ مستی ملی، علم و عرفان کی فاقہ مستی ملی، دین و ایمان کی تنگ دستی، دین و ایمان کی تنگ دستی ملی، اپنے اجداد سے خود پرستی، اپنے اجداد سے پرستی ملی. ان کی محفل میں بھی، ان کی محفل میں بھی آج ہے 400 اللہ اللہ کوئی آواز ہوتی ہے اندر سے، کوئی کچھ کہہ رہا ہوگا. اس ممبر کو حاضر کرتے جا کے کہہ رہا ہوں کہ میرے اللہ کا ذکر ہو گیا تو شہزادی آئی ہیں، بڑی بیوی آئی ہیں، تو وہ بھی کچھ سننا چاہتی ہیں نا. وہ کیا سننا چاہتی ہیں؟ وہ اپنے بابا کا ذکر سننا چاہتی ہیں. تو مل کے بولو نا، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہاتھ بلند کیجیے، ہاتھ بلند. یہ ویڈیو پوری دنیا میں بنائیے. محمد ہمارے، اللہ ان ہاتھوں کو بلند رکھے پروردگار. محمد ہمارے بڑی شان والے، خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے، خدا جس کے سینے پہ قرآن اتارے، مدثر کہے اور مزمل پکارے، وہ نور خدا رو جہاں کے اجالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے. جب آئے زمین پر محمد ہمارے، جب آئے زمین پر محمد ہمارے، فلک نے زمین پر بچھائے ستارے، اٹھے سرزمین عرب سے یہ نعرے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد محمد ہمارے بڑی شان والے. ذرا سا کم ہے، میں نہیں چاہتا کیونکہ ماشاءاللہ سب نے ہی آج پڑھنا تھا تو مجھے بھی اچھا لگ رہا تھا. وقت زیادہ ہو گیا ہے لیکن کل جی بس آپ سرپرستی فرمائیے سرکار، بس ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب یقین کیجیے کہ
چھوٹے پن سے جس طرح یہ بچے آج ابھی پڑھ رہے تھے ماشاءاللہ، دہلویاں ہوں یا ان کے ساتھی ہوں، یہ ہمیں دیکھ کے ان کو حوصلہ ملتا ہے. اس لیے مجھے دیکھ کے ذرا آپ میں سے تھوڑے بڑے ہوتے ہیں تو مجھے بھی حوصلہ ملتا ہے. اور کچھ ایسے بھی ایک بڑے صاحب آئے کہنے لگے ہم آپ کو بچپن سے سن رہے ہیں. تو میں نے کہا بالکل سن رہے ہوں گے آپ کو بلا. تو میں نے کہا جب ہماری عمر تو لگ رہا ہے ایسی ہو گئی کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ادھر سڈنی بنے گا، مطلب اتنے بھی پرانے نہیں ہیں ظاہر ہے. لیکن بہرحال یہ آج میں محفل جشن ہے. وفا صاحب ماشاءاللہ. ہاں تو جب میں میری ینگ ایج تھی، میں خالی شاید انگلش بولنے والا تھا، میں عادت پڑ گئی. جب میں علی جی کی ایج کا تھا، یہ 1920 اس وقت سے یہ وفا صاحب کا فرسٹ ٹائم میں نے ہی پڑھا تھا شہزادے علی اکبر کا خلاف. آپ یقین کیجیے اس ممبر کو حاضر نظر جتنی عزت ملنی تھی مل گئی، جتنی شہرت مل گئی تھی مل گئی. اب ایک ہی نشانہ ہے کہ شہزادی سن لیں وہ راضی ہو جائے بس. تو اس کلام کے صدقے میں میں نے یہ بیٹے مانگے تھے، اللہ مجھے بیٹے کی نعمت عطا فرما. یہ جو میرے بازو بنے پڑھے عزاداری جاری ہے، علی جی سے سنوا رہا ہوں آج آپ کو یہ کلام، مجھے بڑا بے انتہا پسند ہے. پر محمد و آل محمد صلی اللہ شہزادے علی اکبر بھی آنے والی ہے. اس کے درمیان میں کس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا. رتبہ بولتے ہیں لیول اسٹینڈرڈ کو. کس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا. ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا. ہوتا ہے اذانوں میں چرچا اکبر کا. کل میرے بابا نے پڑھا جنت خریدی جس نے فقط ایک رات میں، حضرت حور علیہ السلام کہ کیا چمکا ستارہ ہے کہ اے حور تیری قسمت کا کیا چمکا ستارہ ہے. کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا. چہرہ علی اکبر کا. یہ جو شعر میں پڑھ رہا ہوں نا، آئے ہائے یہ شعر ایک ایسا شعر ہے، یہ وفا صاحب کا نہیں ہے، یہ ایسے ہی چلتے پھرتے میں نے کہا تھا. اب وہ کیا تھا، ہر نوجوان کی تمنا ہے کہ اسے مہندی میں کو یاد ہے یہ پچھلے سال جب ہم گئے ہیں کربلا، ذریعہ امام حسین پہ دعا ہوئی ہے، موزے ہو گئے. 9 برس کے بعد فراز میاں کو بیٹا ملا، 3 بیٹیوں کے بعد مہندی بھائی کو بیٹا ملا. میں عباس مرزا کینبرا میں 3 بیٹیوں کے بعد 8 سال کے بعد بیٹا ملا، مجھے نواسا ملا. تو اسے کیا خوب مقدر ہے جس ماں کو بھی مل جائے صدقہ علی اکبر کا. جس ماں کو بھی مل جائے
اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا. اور اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کہ اللہ نے ان کے بھی زمانے میں اور آج تک ان کو نہایت ہی خوبصورت آدمی بولا جاتا ہے کہ اللہ نے انہیں بڑے حسن سے نوازا کہ پوچھا گیا یوسف سے کہ پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں کہ پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں ہنس کر کہا یہ تو ہے صدقہ علی اکبر کا. اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا. اور آج کے دن کی مناسبت سے کہ شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو کہ شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو اور عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا. اور عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر. عجیب شعر پڑھے جا رہے ہیں. مذکورات میں جو میری بہنیں مائیں بیٹیاں ہیں وہ آنکھ بند کرنا اور صرف تصور میں سننا علی جی کو, لیکن جو لفظ کہہ رہے ہیں تصور میں دیکھنا. آپ بھی آنکھ بند کر کے سننا. یہ عجیب ہے, ایک دفعہ اگر دیکھنے کو مل جائے. یہ منظر تو نہیں دیکھ سکتے, صرف میری بہنیں دیکھ سکتی ہیں. کیا شعر ذرا دیکھیے گا بھائی, یہاں سے سنو, سنیے گا کہ یہ رتبہ اکبر ہے حیدر کے گھرانے میں. کہ یہ رتبہ اکبر ہے حیدر کے گھرانے میں. کہ آغوش ہے زینب کی جھولا علی اکبر کا. آغوش ہے زینب کی جھولا علی اکبر کا. اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا. آج کی ملاوثت میں ایک اور شعر کہ گر اذن وغا ملتا. گر اذن وغا کا مطلب پرمیشن, جنگ کی پرمیشن. کہ گر اذن وغا ملتا تو کفار کا یہ لشکر. تو کفار کا یہ لشکر عباس کا آدھا تھا اور آدھا علی اکبر کا.
का आधा था और आधा अली अकबर का। जानिएगा नहीं, मैं अलविदा आज कुछ सोच के आया हूँ, मुझे क्या पढ़ना है इंशाअल्लाह। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु बारे जी सल्लल्लाहु मैं शुक्रगुजार हूँ सिद्दीक़ मोमिनीन का कि जितना मुझे और मेरे बच्चों को प्यार दिया है। कल मैं साहिब असर के सामने, मौला हुसैन के सामने आपका गवाह हूँ, बस ये याद रखिएगा। माशाअल्लाह, अजर को बाबुल हवाइज की विलादत, हाजतों का मरकज, और दुआ ना हो तो ऐसा हो सकता है। कि अपने दामान शफाअत में, कि अपने दामान शफाअत में मेरे गाजी मौला अपने दामान शफाअत में छुपाए रखना। मौला गाजी मेरे मौला अपने दामान शफाअत में, के अपने दामान शफाअत में छुपाए रखना। अपने दामान शफाअत में छुपाए रखना। मेरे अब्बास मेरी बात बनाए रखना। मेरे अब्बास मेरी बात बनाए रखना। कि इसी मनसब, तसल्सल देखिएगा, कि इसी मनसब का तलबगार हूँ मैं भी गाजी। मौला का रोज़ा ज़हन में, कि इसी मनसब का तलबगार हूँ मैं भी गाजी। खाक हूँ मैं, मुझे कदमों से लगाए रखना। खाक हूँ मैं, मुझे कदमों से लगाए रखना। कि आप याद आए तो फिर याद ना आए कोई। कि आप याद आए तो फिर याद ना आए कोई। गैर की याद मेरे दिल से बुलाए रखना। अपने दामान शफाअत में छुपाए रखना। अब एक फरमाइश में तसल्सल लेके चल रहा हूं, देखिएगा। अब मैंने अपने दामन में छुपाए रखना, अपने दामन में छुपाए रखना। ये दामन है क्या? ये दामन है क्या? बन गया दीन की पता दामन। फरमाइश में पढ़ रहा हूं, बन गया दीन
حیدرآباد کے حیدر جامن بھائی کا کلام ہے. میرا پسندیدہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ در پتہرا کہ در پتہرا کہ در پتہرا میں چلنا در پتہرا کے بٹ رہی تھی بھی چیریٹی کہ در پتہرا کے بٹ رہی تھی بھی میں نے اپنا بھی بھر دیا. میں نے اپنا بھی بھر لیا نام کہ دشمنان نے علی سے مل کر بھی کہ دشمنان نے علی سے مل کر بھی کہ دشمنان نے علی سے مل کر بھی میں نے اپنا بچا لیا میں نے اپنا بچا لیا دامن. میری مما کا فیوریٹ مصرع پیش کر رہا ہوں کہ لے کے عباس کا آج کے پڑھا کہ لے کے عباس کا علم گزرا کہ لے کے عباس کا علم گزرا آگ چھونا سکی میرا دامن آگ چھونا سکی میرا دامن کس کا ارے بھائی کیوں نہیں ہو کس کا دامن یہ دامن کہ لے کے عباس کا لے کے عباس کا علم گزرا آگ چھونا سکی میرا کہ غیر کے گھر پہ تو گیا ہوگا. توجہ غیر کے گھر پہ تو گیا ہوگا. غیر کے در پہ تو گیا ہوگا. چاک ہے جا بجا تیرا دامن پھٹا ہوا ہے چاک ہے جا بجا تیرا دامن اس کا دامن حسین کا دامن. اب میلبرن والے آئے ہوئے ان کی فرمائش تھی کہ بچے سے پڑھاؤ تو لندن جاتے ہوئے زامن حیدر صاحب کے اس کلام پر ایک دو شعر ہوئے وہ پیش کر رہا ہوں. کس کا دامن
محمد جب بانٹتے ہیں تقسیم کرتے ہیں تو ان کی تقسیم ہے بلا تفریق. ان کی تقسیم مایوس نہیں ہونا. کیوں؟ ان کی تقسیم ہے بلا تفریق. تیرا دامن ہو یا میرا دامن، تیرا دامن اور کہتے ہیں کہ ندیم سرور صاحب اس سال تو آپ نے حد کر دی، پڑھ دیا، سب پڑھ دیا، اب کیا کرو گے؟ میں نے کہا نا، بھروسہ اس پہ ہے جس میں بھروسے کی حد ہی نہیں ہے. وہ کائنات کے مالک ہے بھائی، کائنات کے مالک ہے، وہ پھر دیں گے. اور یہ شعر سنیے ذرا کہ ان کا فیض آسٹریلیا آ گئے، اب کیا کرو گے؟ تو میرا رب ذوالجلال اگر کسی سے راضی ہو اس کے گرد مددگار آ جاتے ہیں. اب کیا کرو گے؟ آسٹریلیا آ گئے، نو خانی رک جائے گی نہیں. ان کا فیضان، ان کا فیضان اب بھی جاری ہے. کاش تو دیکھتا میرا پیش کر رہے ہیں. ذرا سنیے کیا کس کا دامن حسین کا دامن کہ سرپرستوں کی لگ نہ جائے نظر. بھائی جلنے والے ہو، جلنے والے لوگ جل رہے کہ سرپرستوں لگ نہ جائے نظر. سرپرستوں کی لگ نہ جائے نظر. خون ماتوں سے بھر سرپرستوں کی تلوار، سرپرستوں کی لگ نہ جائے نظر. خون ماتوں سے بھر دیا دامن. حسین کا کہ اشک ہو جب ٹپک پڑے کامل. مجلس جاتے ہیں، آنسو بہتے ہیں کہ اشک ہو جب ٹپک پڑے کامل. سب گناہوں سے دھل گیا نام.
ہمیں نوکر مولا غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، کہ زینب کی پاک دعا بن کر، زینب کی پاک دعا بن کر اب گھر گھر پر لہراتا ہے علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ تیرا مولا غازی کیا کہنا، تیرے در کی نوکری کیا کہنا، تیری کرم نوازی کیا کہنا، تیرے نام کی حاضر کیا کہنا، جہاں دس درمان یہ سجدہ ہے، جہاں دس درمان یہ سجدہ ہے، اس گھر کی شان بڑھاتا ہے علم میرے مرشد غازی، بولو علم میرے مرشد بنا کر بیٹھو، ہمیں نوکر، ہمیں نوکر، ہمیں نوکر مولا غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ میں غم سے جب گھبراتا ہوں، میں غم سے جب گھبراتا ہوں تو پاس علم کے جاتا ہوں، رو رو کے مولا غازی کو میں دل کا حال سناتا ہوں، میرے سر پر سایہ کرتا ہے، میرے سر پر سایہ کرتا ہے، میری ہمت اور بڑھاتا ہے علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ ہمیں نوکر، بولو ہمیں نوکر، ہمیں نوکر مولا غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ آپ کی حاجت جب تک غازی پاس نہ کرے حسین سنتے نہیں ہیں، تو پہلے حاضری کہاں ہوتی ہے؟ میرے غازی کے پاس، تو پھر آپ کے دل کی دعائیں ہیں، سب نے کہا التماس دعا، آپ ندیم سرور دعا کر رہا ہے، عباس کرم فرماؤ نا، عباس کرم فرماؤ نا، کبھی معجزہ یہ دکھلاؤ نا، میرے گھر بھی سجا ہے تیرا لب، کبھی میرے گھر بھی آؤ نا، سرکار میرے گھر آئیں گے، سرکار میرے گھر آئیں گے، میرے دل کی آس بڑھاتا ہے علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ میں نوکر، ہمیں نوکر، ہمیں نوکر مولا غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ یہ پرچم امن کا نعرہ، میرے ہر کلام ہو، منقبت ہو، کچھ بھی ہو پوری دنیا میں، ایک میرا ایم رہتا ہے، ٹارگٹ رہتا ہے کہ دل ملانے ہیں، دل توڑنے نہیں، دل ملانے ہیں، دل توڑنے نہیں ہے۔ کیا کہہ رہا ہوں ذرا سنیے گا، یہ پرچم امن کا نعرہ ہے، یہ پرچم پاک سہارا ہے، تو پیار کرے تو تیرا ہے، میں پیار کروں تو میرا ہے، جو اس کے دیپ جلاتا ہے، جو اس کے دیپ جلاتا ہے، یہ اس کے بھاگ جگاتا ہے علم میرے مرشد غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ ہمیں نوکر، ہمیں نوکر، ہمیں نوکر مولا غازی کا، علم میرے مرشد غازی کا۔ اور آخر میں محفل سجانی چاہیے ذکر علی کے ساتھ، اور لہذا محفل السروج پہ آئیے،
اب مجھے آپ نے صرف 5 سے 10 منٹ اور دینے ہیں. میں جب تک اس ممبر کو حاضر پڑھتا ہی نہیں جب تک کہ حکم جاری نہ ہو. اتنا پڑھنا ہے اتنا نہیں پڑھنا ہے. پاکستان سے 17,000 کلومیٹر طے کر کے 5 منٹ کے لیے نہیں آیا میرے بھائی. سوری میر صاحب, میرا دل کرتا ہے کچھ پڑھنے کا. اب ایک چیز آج ایک منت تھی کہ پیش کروں گا, ٹھیک ہے, میرے ساتھ دیجیے گا ذرا. کیا ہے علی کے دوست اور کیا ہے علی کے دشمن؟ قرآن کہتا ہے اچھائی کا راستہ یا برائی کا راستہ. فقیر کہتا ہے سیدھی بات کرو نا, حسین کا راستہ یا درجی. یا علی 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 مل کے بولیں یا علی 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 سلام اللہ علی بابک یا علی, سلام اللہ علی بابک یا علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, یا حیدر یا حیدر یا حیدر. جس کو اللہ رکھے تو سو انسان علی, وجہ اللہ علی رب کی ہے پہچان علی, ہے لسان اللہ علی ناطق قرآن علی, اے میرے مرشد و آقا میرے ایمان علی, برزخ و قبر میں محشر میں دکھے بان علی, دور قدموں سے نہ رکھنا مجھے اقرار علی, تجھ سے جڑ جاؤں گا مولا تو سنور جاؤں گا, میں تیرے عشق میں ڈوبا تو ابھر جاؤں گا. سلام اللہ علی بابک یا علی, سلام اللہ علی بابک یا علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, مل کے علی ولی اللہ علی, یا حیدر یا حیدر. دشمن حیدر کرار خدا کا دشمن, دشمن رب کا نبی سے نہیں کوئی بندھن, ابن مرجانہ ہو ملزم ہو یا شمر جوشن, عرش اور فرش پہ دوزخ کا یہی ہے ایندھن, لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری, ان کی نسلوں میں علی سے نہ محبت اتری, لعنت اللہ علی آبائک یا بولو, لعنت اللہ علی آبائک یا علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, یا حیدر یا حیدر یا حیدر علی, اسد اللہ علی ولی اللہ علی, یا حیدر یا حیدر یا. اور ایک کلام آخر میں پیش کر رہے ہیں. دیکھیں میں نے پہلی ایک بات کری تھی, اس ممبر کو اور اس علم کو اور اس زری کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ یہاں پر کمانا مقصود نہیں ہوتا, ہم اس سے بہت آگے نکل چکے ہیں. سبحان اللہ. کتنی بڑی بڑی گاڑیاں یار ساتھ لے کے چلتے ہیں, یار کہتے ہیں حکم کرو ندیم سرور چاہیے کیا, اللہ ہے کوئی مجھ سے زیادہ امیر آدمی کہ اتنا اطراف میں جس کے چل رہا ہو. یہ بات ہے کہ نہیں, یہ بات ہے کہ نہیں سرکار, ہے کہ نہیں؟ تو کمانا کیا, ویوز کیا, جب یاروں کی کروڑوں کی گاڑیاں ساتھ ساتھ چلتی ہوں کہ سب آپ کا ہے سرکار, سب آپ کا ہے, سب آپ کا ہے, تو بس ایک چیز رہ جاتی ہے انسان کے دل کے اندر, جب وہ آتا ہے اپنے معیار پر, اپنے معراج پہ جس کو اللہ
इज्जत दे, तो फिर वो जब वो तो इज्जो मंतशा का जायका चखता है तो उसको अल्लाह समझ में आता है। और जिसको बीवी इज्जत दे, फिर जिसको बीवी मिंबर दे, तो फिर उसके जहन में एक ही चीज रहती है कि अब कोई ऐसी चीज करनी है जो दिलों को मिला दे, जो पाकिस्तान से दहशतगर्दी को खत्म कर दे, जो सुन्नी शिया को एक कर दे। इमाम हुसैन को हाजिर नाजिर जान के कह रहा हूँ, ये मकसद मेरे दिल के अंदर होता है। शोहरत थोड़ी वो मिल गई, जितनी मिल गई थी सरकार, इसके आगे क्या होगा? रह गई दौलत तो मैं बता चुका, अमीर तरीन दुनिया का शख्स वो है कि जिसके कोई बेहतरीन दोस्त हो, जिस बदनसीब है वो शख्स जिसके कोई दोस्त ही नहीं है। Am I right or not? If you don't understand in Urdu, है कि नहीं ये बात सरकार? तो खुदा की कसम गनी किया हुआ है, गनी किया हुआ है। अब ये सारे यहाँ बैठे, अभी जाओ हैदराबाद, कोई हुंडा सिटी लाके दिखाए, इम्प्रेस हो गए? नहीं। घर दिखाए, इम्प्रेस हो गए? नहीं। तो फिर सोचिए कि जिसको अल्लाह इज्जत दे उसके सामने कोई चीज रह जाती है, फिर गनी कर देता है। या सरी रिजाओ, या सरी रिजाओ, या सरी रिजाओ, ऐ जल्द राजी हो जाने वाले। इग़फिर लिमन ला यमलिकु इल्ला दुआ, मैं वो हूँ जिसके पास दुआ के सिवा कुछ नहीं। व इन्नका फ़ाअलुन लिमा तशाअ, तू वो है जो चाहे हो जाए। या मन इस्मुहु दवा, जिसका जिक्र दवा है, वह जिक्र शिफा, जिसका जिक्र शिफा है। वतातो गिनन, जिसकी इताअत गनी बना देती है। गनी इतना अमीर कि कोई ख्वाहिश नहीं रह गई। जुमला दिया है मैंने, बहुत मुश्किल काम है। कोई ख्वाहिश जिसके पास नहीं है वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। मौला अली, अब सरकार वो कलाम पेश कर रहा हूँ जिसने पूरी दुनिया के शिया सुन्नियों को एक कर दिया। शेख साहब जरा सुनिएगा, मकसद भी वही था जो मैं चाहता था। जरा सुनिएगा बच्चों, बिस्मिल्लाह। जेड़ा जेड़ा ओ जेड़ा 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 ओ जेड़ा जेड़ा अली दा हुबदार नहीं, जेड़ा जेड़ा अली दा हुबदार नहीं, ओने जन्नत दा होना हकदार नहीं। लो नारा अली दा खूबकू, लो नारा अली दा नारा अली दा, अली दा के हक दा इमाम अली नाइबे रसूल, हक दा इमाम अली नाइबे रसूल है। बाबा हसनैन दाए शोहर बतूल, बाबा हसनैन दाए शोहर बतूल है। काबे की है शान अली, जीनत अजान अली, दीन ते ईमान अली, हक दी है जान अली। जेड़ा मुर्दा अली दा इकरार नहीं, जेड़ा मुर्दा अली सरकार नहीं, ओने जन्नत दा होना हकदार। लाओ नारा अली दा खूबकू, लाओ नारा। और कहते हैं अली अली करते रहते हो, अली अली करते रहते हो, अली अली करते रहते हो, क्या मिल जाएगा, क्या बन जाओगे? सुनो कि अली अली कहने वाले, अली अली कहने वाले बली पड़ जाते हैं। अली अली कहने वाले बली पड़ जाते हैं। शम्स भिटाई लाल बरी पड़ जाते हैं। लेकिन सुना नाम अली आंखों सरे आम अली, क्यों
صبح شام علی جیڑا مندا علی نو سردار نہیں جیڑا مندا علی نو سردار نہیں اونے جنت دا ہونا حقدار نہیں لاؤ نارا علی دا کو بکو لاؤ نارا علی دا نارا علی دا حق دے ولی دا نارا علی دا یعنی حق دے ولی دا علی جے اجگ ہوتے علی جے اجگ ہوتے کوئی باکمال نہیں علی جے اجگ ہوتے کوئی باکمال نہیں علی دی طاقت دی کوئی بھی مثال نہیں علی دی طاقت دی کوئی بھی مثال نہیں نبی دا امیر علی جگ دا امیر علی مومنہ دا پیر علی ساڈا دستگیر علی جیدے دل وچ علی دا پیار نہیں جیدے دل وچ علی دا پیار نہیں اونے جنت دا ہونا حقدار نہیں لاؤ نارا علی دا لاؤ مجمع سیاجیاں دا مجمع سیاجیاں دا خم دا میدان سی مجمع سیاجیاں دا خم دا میدان سی من گند مولا کیتا نبی نے اعلان سی من گند مولا کیتا نبی نے اعلان سی مولا جہان علی نبی دی جان علی شیر یزدان علی شاہ مردان علی جیڑا کردا علی دا اقرار نہیں جیڑا کردا علی دا اقرار نہیں اونے جنت دا ہونا حقدار نہیں لاؤ نارا علی دا یعنی حق دے ولی دا جاندا اے حال علی ہن دا سوال علی جاندا اے حال علی سن دا سوال علی رکھدا خیال علی بڑا لجپال علی بڑا لجپال علی بڑا لجپال بڑا لجپال ہمارے الہ من کے سوالی تیرے حضور دامن میں اپنے لائے ہیں بے انتہا قصور لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور کہ اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور یا وجیہا عند اللہ مل کے اشفع لنا یا بات اور چلڈرن سارے بچے آ جاؤ سارے all children